मां दा शेर वापस नहीं आना, मेरा दुनिया उजड़ गई, सारी दुनिया उजड़ गई है। मुल्ज़म और मकतूल दोनों रेंटे कार पे काम करते थे और इसी बिना पे उसने इसको मर्डर किया। हम हर लिहाज से उनके साथ हैं। हमारी जहाँ भी हमारी जितनी भी हमदर्दी हैं सारी मदई पार्टी के साथ हैं और होनी भी मदई पार्टी के साथ चाहिए। मुझे भी पता है कि उनके साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान अदरीस और आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। अब से कमोबेश 2 माह पहले 23 फरवरी वाले दिन शेख जुल्फ़कार के बेटे शेख अब्दुल्ला को रोज़े की हालत में उसी का एक दोस्त बुलाता है और बुलाकर एक रेंटे कार पर उसको कत्ल कर देता है। जैसे ही ये खबर ब्रेक होती है पूरे शहर में कोहराम मच जाता है। फौरन उन्हीं की मुद्दत में एक मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है। किस तरह ये कार्रवाई होती है और अब उस मुल्जिम का स्टेटस क्या है, ये सब कुछ जानेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं एहसान ज़फ़र, डीएसपी सर्कल लाला मूसा। सर बहुत शुक्रिया न्यूज़ अलर्ट को टाइम देने का। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये जो मामला है ये किस तरह पुलिस को जब पता लगा और इस केस की फ़िलहाल करंट अपडेट्स जो है वो क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सुबह 6 बजे के करीब पुलिस को पता चला है मर्डर के मतलब। पुलिस मौका पे पहुंची है। मौका से जो भी शुहद मिले हैं उनको इकट्ठा किया है। उसके बाद मुल्ज़िम की तलाश शुरू की है। मुल्ज़िम को पुलिस ने गिरफ़्तार किया है। गिरफ़्तार करने के बाद उसका चालान मुकम्मल किया है। मुल्ज़िम को हवाला जुडिशल भिजवाया। आगे इसका फ़ैसला अदालत में होगा। ठीक है सर, ये कुछ इन लोगों का कहना है कि मुल्ज़िम को पुलिस ने गिरफ्तार किया या किसी डेरेदार ने या किसी बंदे ने पेश कराया, इसमें किस कदर कुछ सच्चाई है? देखें, मुल्ज़िम को गिरफ्तार करना पुलिस का फ़र्ज़ है। ये मुल्ज़िम को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बाकी जो उनका उसके मतलब मैं नहीं कुछ कह सकता, लेकिन पुलिस ने खुद एफर्ट्स करके पुलिस ने मुल्ज़िम को गिरफ्तार किया। ठीक है। और अभी सर करंट उस मुल्ज़िम की क्या सिचुएशन है? क्या उसे जुडिशल कर दिया गया है या नहीं? अभी मुल्ज़िम जुडिशल हो गया, चालान मुकम्मल होकर अदालत में भिजवा दिया गया है। ठीक है जी। तो सिर्फ इसमें यह बताइएगा कि कुछ उसके अहले खाना बार बार सोशल मीडिया पे आके एक कंपेन चला रहे हैं कि मुल्ज़िम को सीसीडी के हवाले किया जाए। कानूनी मैं जानना चाहता हूं कि ये क्या पॉसिबल है या इसका क्या तरीका होता है? देखें, ये हमारा तो काम ये है कि हमने तो मुकदमा दर्ज करना था, उसके बाद मुल्ज़िम को गिरफ्तार करना था। हमने अपनी तरफ से जो करना था कर दिया। आगे अगर उनका कोई मसला है तो उसमें मैं नहीं कुछ भी कह सकता। हमने अपने एंड पे इसमें किसी किस्म की कोई कुताही नहीं की। ठीक है। तो सर इसमें ये बताइएगा कि मुजरिम से पता क्या चला कि मसला क्या था, कि इसने कत्ल क्यों किया? इसमें पता ये चला है कि ये मुल्ज़िम और मकतूल दोनों रेंटे कार पे काम करते थे। ठीक है। वहाँ पे इनकी कोई चपकलिश हुई है और इसी बिना पे उसने इसको मर्डर किया। ठीक है। और सर पुलिस उन चीज़ों को भी देख रही है कि इसमें वो उसको असला किसने फराम किया, उन लोगों से भी तफ्तीश वगैरह जारी है या नहीं? जी बिल्कुल तफ्तीश जारी है। जब तफ्तीश होती है फिर हर एंगल से होती है। उसमें तफ्तीश पुलिस कर रही है, जिसमें इसमें किसी और का भी जो कसूर हुआ, जहाँ जहाँ भी हुआ वो इंशाल्लाह हम उसको देखेंगे और उसको सज़ा मिलेगी। जिनका बेटा कत्ल हुआ है सर, वो वाहिद एक पूरे ख़ानदान में वाहिद एक सहारा था, अपने माँ बाप का, अपने पूरे ख़ानदान का वाहिद अकलौता वो बेटा था। 4 भाइयों में से सबकी बेटियां थी। पुलिस की हमदर्दियां किस कदर उनके साथ हैं सर? जी देखें, मुझे खुद इस चीज़ का बड़ा दुख है। अल्लाह ताला उनको सब्र दे। हम हर लिहाज से उनके साथ हैं। हमारी जहाँ भी हमारी जितनी भी हमदर्दी हैं सारी मदई पार्टी के साथ हैं और होनी भी मदई पार्टी के साथ चाहिए। ये बड़े बहुत अपने जिगर को पाले और सालमा ने एक मिनट नहीं लाया मेरे बच्चे को ले बस और जिन्हें मारिया उस खबीस ਨੂੰ भी ਖਵਾਉਂਦਾ ਪਿਆਂਦਾ ਸੀ। मुझे भी पता है कि उनके साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। अल्लाह ताला उनको सब्र दे। हम हर लिहाज से उनके साथ हैं। हमारी जहाँ भी जरूरत पड़े हम उनके साथ खड़े हैं। ठीक है नाज़रीन, ये थे हमारे साथ डीएसपी साहब। इस केस के मुतल्लिक सवालात तो हर बंदा उठाता है, लेकिन कुछ इनका कहना ये था, मेरी ऑफ द रिकॉर्ड भी बात हुई कि हम बिल्कुल एक प्रिंसिपल के तहत चलते हैं। ख्वाहिशात के ऊपर जो है वो हम केस ना तो सीसीडी को रेफर कर सकते हैं ना ही होता है। और इसमें कोशिश की है कि जो एसएचओ सिटी हैं उन्होंने, डीएसपी साहब हैं, उन्होंने पूरी कोशिश की है कि मुल्जिम को बेहतरीन से बेहतरीन तफ्तीश करके
اس کو جوڈیشل کیا جائے. آگے معاملہ جو ہے وہ عدالتوں کا ہے. تو یہ تھی ایک انفارمیشن. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عرفان ادریس کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے نیوز الرٹ گجرات. ہمارا شیر واپس نہیں آنا. میرا دنیا اجڑ گئی, ساری دنیا اجڑ گئی ہے. ملزم اور مقتول دونوں رینٹے کار پہ کام کرتے تھے اور اسی بنا پہ اس نے اس کو مرڈر کیا. ہم ہر لحاظ کے ان کے ساتھ ہیں. ہماری جہاں بھی ہماری جتنی بھی ہمدردیاں ہیں ساری مدعی پارٹی کے ساتھ ہیں اور ہونی بھی مدعی پارٹی کے ساتھ چاہیے. مجھے بھی پتہ ہے کہ ان کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں عرفان ادریس اور آپ دیکھ رہے ہیں نیوز الرٹ. اب سے کم و بیش 2 ماہ پہلے 23 فروری والے دن شیخ ذوالفقار کے بیٹے شیخ عبداللہ کو روزے کی حالت میں اسی کا ایک دوست بلاتا ہے اور بلا کر ایک رینٹے کار پر اس کو قتل کر دیتا ہے. جیسے ہی یہ خبر بریک ہوتی ہے پورے شہر میں کوہرام مچ جاتا ہے. فوراً انہی کی مدعیت میں ایک مقدمہ درج کر دیا جاتا ہے. کس طرح یہ کاروائی ہوتی ہے اور اب اس ملزم کا سٹیٹس کیا ہے, یہ سب کچھ جانیں گے. میرے ساتھ موجود ہیں احسان ظفر, ڈی ایس پی سرکل لالا موسیٰ. سر بہت شکریہ نیوز الرٹ کو ٹائم دینے کا. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو معاملہ ہے یہ کس طرح پولیس کو جب پتہ لگا اور اس کیس کی فی الحال کرنٹ اپڈیٹس جو ہے وہ کیا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ صبح 6 بجے کے قریب پولیس کو پتہ چلا ہے مرڈر کے متعلق. پولیس موقع پہ پہنچی ہے. موقع سے جو بھی شہاد ملے ہیں ان کو اکٹھا کیا ہے. اس کے بعد ملزم کی تلاش شروع کی ہے. ملزم کو پولیس نے گرفتار کیا ہے. گرفتار کرنے کے بعد اس کا چلان مکمل کیا ہے. ملزم کو حوالہ جوڈیشل بھجوایا. آگے اس کا فیصلہ عدالت میں ہوگا. ٹھیک ہے سر, یہ کچھ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ملزم کو پولیس نے گرفتار کیا یا کسی ڈیرے دار نے یا کسی بندے نے پیش کرایا, اس میں کس قدر کچھ سچائی ہے؟ دیکھیں, ملزم کو گرفتار کرنا پولیس کا فرض ہے. یہ ملزم کو پولیس نے گرفتار کیا ہے. باقی جو ان کا اس کے متعلق میں نہیں کچھ کہہ سکتا, لیکن پولیس نے خود ایفرٹس کر کے پولیس نے ملزم کو گرفتار کیا. ٹھیک ہے. اور ابھی سر کرنٹ اس ملزم کی کیا سچویشن ہے؟ کیا اسے جوڈیشل کر دیا گیا ہے یا نہیں؟ ابھی ملزم جوڈیشل ہو گیا, چلان مکمل ہو کے عدالت میں بھجوا دیا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. تو صرف اس میں یہ بتائیے گا کہ کچھ اس کے اہل خانہ بار بار سوشل میڈیا پہ آ کے ایک کمپین چلا رہے ہیں کہ ملزم کو CCD کے حوالے کیا جائے. قانونی میں جاننا چاہتا ہوں کہ یہ کیا پاسبل ہے یا اس کا کیا طریقہ ہوتا ہے؟ دیکھیں, یہ ہمارا تو کام یہ ہے کہ ہم نے تو مقدمہ درج کرنا تھا, اس کے بعد ملزم کو گرفتار کرنا تھا. ہم نے اپنی طرف سے جو کرنا تھا کر دیا. آگے اگر ان کا کوئی مسئلہ ہے تو اس میں نہیں کچھ بھی کہہ سکتا. ہم نے اپنے اینڈ پہ اس میں کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں کی. ٹھیک ہے. تو سر اس میں یہ بتائیے گا کہ مجرم سے پتہ کیا چلا کہ مسئلہ کیا تھا, کہ اس نے قتل کیوں کیا؟ اس میں پتہ یہ چلا ہے کہ یہ ملزم اور مقتول دونوں رینٹے کار پہ کام کرتے تھے. وہاں پہ ان کی کوئی چپکلش ہوئی ہے اور اسی بنا پہ اس نے اس کو مرڈر کیا. ٹھیک ہے. اور سر پولیس ان چیزوں کو بھی دیکھ رہی ہے کہ اس میں وہ اس کو اسلحہ کس نے فراہم کیا, ان لوگوں سے بھی تفتیش وغیرہ جاری ہے یا نہیں؟ جی بالکل تفتیش جاری ہے. جب تفتیش ہوتی ہے پھر ہر اینگل سے ہوتی ہے. اس میں تفتیش پولیس کر رہی ہے, جس میں اس میں کسی اور کا بھی جو قصور ہوا, جہاں جہاں بھی ہوا, وہ انشاءاللہ ہم اس کو دیکھیں گے اور اس کو سزا ملے گی. جن کا بیٹا قتل ہوا ہے سر, وہ واحد ایک پورے خاندان میں واحد ایک سہارا تھا, اپنے ماں باپ کا, اپنے پورے خاندان کا واحد اکلوتا وہ بیٹا تھا. 4 بھائیوں میں سے سب کی بیٹیاں تھیں. پولیس کی ہمدردیاں کس قدر ان کے ساتھ ہیں سر؟ جی دیکھیں, مجھے خود اس چیز کا بڑا دکھ ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے. ہم ہر لحاظ کے ان کے ساتھ ہیں. ہماری جہاں بھی ہماری جتنی بھی ہمدردیاں ہیں ساری مدعی پارٹی کے ساتھ ہیں اور ہونی بھی مدعی پارٹی کے ساتھ چاہیے. یہ بڑے بہتانوں نے اپنے جگر نو پالیا اور سالمہ نے ایک منٹ نہیں لایا میرے بچے نو لے گئے. بس وہ جن نے ماریا اس خبیث نو بھی کھواندا پیاندا سی. مجھے بھی پتہ ہے کہ ان کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے. ہم ہر لحاظ سے ان کے ساتھ ہیں. ہماری جہاں بھی ضرورت پڑے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ ڈی ایس پی صاحب. اس کیس کے متعلق سوالات تو ہر بندہ اٹھاتا ہے, لیکن کچھ ان کا کہنا یہ تھا, میری آف دا ریکارڈ بھی بات ہوئی کہ ہم بالکل ایک پرنسپل کے تحت چلتے ہیں. خواہشات کے اوپر جو ہے
وہ ہم کیس نہ تو سی سی ڈی کو ریفر کر سکتے ہیں نہ ہی ہوتا ہے. اور اس میں کوشش کی ہے کہ جو ایس ایچ او سٹی ہیں انہوں نے, ڈی ایس پی صاحب ہیں انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ مجرم کو, ملزم کو بہترین سے بہترین تفتیش کر کے اس کو جوڈیشل کیا جائے. آگے معاملہ جو ہے وہ عدالتوں کا ہے. تو یہ تھی ایک انفارمیشن. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عرفان ادریس کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے نیوز الرٹ گجرات.